पता नहीं क्यों आज सुबह आंख खोली तो दिल बहुत उदास था और आंखों के सामने एक तस्वीर सी थी, मेरा बचपन। वो मिट्टी, वो दिन जब माँ सर पर तेल लगाया करती थी और मैं भाग कर कह देती थी, अम्मी बस गर्मी लग रही है। पर फिर भी माँ के हाथों का प्यार किसी बाम से कम नहीं होता था। उन दिनों में कोई टेंशन नहीं होती थी, सिर्फ एक परेशानी होती थी कि आज गुड़िया की शादी में कौन कौन आएगा। मुझे याद है हमारे घर के सामने एक नीम का पेड़ था, उसके नीचे मैं और मेरी छोटी बहन मिट्टी के बर्तन लेकर पूरा दिन गुजार देती थी। एक धूप में बैठी रहती, एक छांव में, और दोनों हंस हंस के सोचती थी कि एक दिन यहाँ अपना असली घर बनाएंगे। फिर शाम होती थी और अम्मी की चीख लगती थी, अंदर आ जाओ अंधेरा हो गया। लेकिन हमें लगता था कि जिंदगी अंधेरे में नहीं, उस धूप भरी मिट्टी में थी। बहते पानी के जैसे दिन थे, ना रोक सकती थी ना समझ सकती थी कि यही लम्हे जिंदगी के सबसे कीमती पल बन जाएंगे। एक बार गली में चप्पल टूट गई थी और मैं बिना चप्पल के भागती फिरती थी। उस वक्त मुझे लगा था दुनिया ख़त्म हो गई, लेकिन आज जब असली दुनिया देखी है तो समझी कि चप्पल टूटना दुख नहीं होता, रिश्ते टूट जाएं वो दुख होता है। एक छोटी सी बात थी पर बहुत गहरी थी। वो जब भी रूठ कर जाती थी और मैं एक टॉफ़ी देकर मना लेती थी। अब आज के रिश्ते में ना टॉफ़ी का असर होता है ना मोहब्बत का। तब ना पैसे चाहिए थे ना ब्रांडेड चीज़ें। एक कंघी भी अगर नए फूलों वाली मिल जाती थी तो लगता था ईद हो गई। बचपन में दिल में कोई बोझ नहीं होता था, जो सोच लिया कह दिया, जो पसंद आ गया ले लिया और जो टूट गया उसे जोड़ लिया। आज सब कुछ मिल गया है, मोबाइल, मेकअप, लोग, दुनिया, पर वो मुस्कुराहट नहीं है जो माँ के पैरों में बैठते ही मिल जाती थी। आज भी मुझे याद है जब मैं स्कूल पहली बार गई थी, नए यूनिफॉर्म की स्मेल, नए शूज़ की चमक और बैग में वो खुशबूदार नए रजिस्टर। लेकिन दिल के अंदर एक अजीब सा डर था। एक ऐसी जगह जा रही थी जहाँ कोई मुझे जानता नहीं था, जहाँ माँ साथ नहीं थी और जहाँ हर चेहरा अनजाना लगता था। मैं स्कूल के गेट पर खड़ी थी और दिल में सिर्फ एक बात गूंज रही थी, काश कोई पहचान का चेहरा मिल जाए। क्लासरूम में गई तो बच्चे आपस में हंस हंस के बात कर रहे थे। मैं एक कोने वाली बेंच पर बैठी थी, चुपचाप सिर्फ देख रही थी कौन कैसा लगता है, कौन दोस्ती करेगा। और जब टीचर ने मेरा नाम लिया और सबकी नज़र मेरी तरफ गई तो मुझे लगा जैसे पूरी दुनिया मुझे घूर रही हो। उस वक्त सिर्फ माँ का दामन याद आया, वो जहाँ सब कुछ सेफ लगता था। कभी कभी लगता है ना कि ज़िंदगी का असली सुकून ना बड़े सपनों में होता है ना महंगी चीज़ों में, बल्कि उन छोटी छोटी चीज़ में होता है जो किसी ने सिर्फ एक बार शाबाश कहकर यादगार बना दी होती है। ज़िंदगी में पहली बार जो दर्द महसूस हुआ था ना, वो किसी गिरने से या चप्पल टूटने से नहीं था। वो दर्द था पहली बार किसी अपने से बिछड़ने का। मैं छोटी सी थी, शायद 10 या 11 साल की। हमारी गली में एक लड़की रहती थी, मेरी सबसे अच्छी दोस्त। हर दिन स्कूल से आके उसके घर जाती थी, एक दूसरे के बाल बनाते, गुड़िया की शादियों के प्लान बनाते और फिर रात तक सिर्फ बातें और सिर्फ बातें। उसके बिना ज़िंदगी का मतलब अधूरा लगता था। लेकिन एक दिन वो बिना कुछ कहे, बिना कुछ बताए अपने माँ बाप के साथ दूसरे शहर चली गई। ना उसने अलविदा कहा ना मुझे गले लगाया। बस एक दिन पता चला कि वो चली गई है। मैं चुप थी, बहुत देर तक चुप। उस दिन ना लंच खाया ना होमवर्क किया, बस तकिए में मुंह छुपाकर सोचती रही
کیا دوستی کا مطلب صرف اتنا تھا؟ چھپ کر کے چلے جانا؟ رات کو ماں آئی، بولا کیا ہوا آج تو بالکل چپ ہے؟ میں تو رو بھی نہیں پائی۔ کیا کہتی ماں سے کہ جس دوست کے ساتھ ہر لمحہ گزارا تھا آج اس کی جگہ صرف خالی پنجرہ رہ گیا ہے۔ جس کمرے میں پہلے ہنسنے کی آواز ہوتی تھی اب وہاں خاموشی رہتی تھی، اور میں اس خاموشی سے دوستی کرنا سیکھ رہی تھی۔ بچپن میں جب کوئی چھوٹی چیز کھو جائے تو اسے ڈھونڈنے کا جنون ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگ جب چلے جاتے ہیں تو ان کے واپسی کا راستہ ہی نہیں ہوتا۔ کیا تمہیں بھی یاد ہے وہ دن جب ہم ماں سے زیادہ لڑتے تھے، ان کی بات نہیں مانتے تھے، اور پھر رات کو چپ چاپ وہ ایک روٹی لے کر ہمارے پاس رکھ جاتی تھی؟ مجھے یاد ہے ایک دن میں گھر آئی اور بنا بات کے غصہ کر دیا تھا ماں پر۔ چھوٹی سی بات تھی، شاید کوئی کھلونا نہیں ملا، یا اس نے میرے کہنے پہ ٹی وی بند کر دیا تھا۔ میں چیخ کے بولی تھی، بس کرو ماں، آپ ہر وقت ڈانٹتی کیوں ہو؟ اور پھر کمرے میں جا کر ضدی سی سو گئی تھی۔ کھانا نہیں کھایا، نہ اس سے بات کی۔ رات کافی دیر ہو چکی تھی، میں تھوڑا تھوڑا رو بھی رہی تھی۔ نہ سوری کہنے کی ہمت ہو رہی تھی، نہ ماں کی آنکھوں میں دیکھنے کا حوصلہ۔ لیکن پھر تھوڑی دیر بعد آواز بھی نہیں آئی، لیکن جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ ایک گرم روٹی میرے پلیٹ میں تھی، تھوڑا سا اچار اور تھوڑا پانی ساتھ میں۔ ماں نے کچھ نہیں کہا، صرف روٹی رکھ کے چلی گئی تھی۔ اس وقت سمجھ نہیں آیا تھا کہ یہ صرف روٹی نہیں تھی، یہ ایک ماں کا چھپا ہوا میں روٹھی نہیں ہوں تھا۔ وہ ناراض ضرور تھی، لیکن اتنی نہیں کہ مجھے بھوکا سلا دیتی۔ وہ غصے میں تھی، پر محبت میں کبھی پردہ نہیں ڈالا۔ آج جب زندگی میں سب کچھ مل گیا، روٹی بھی، سکون بھی، تو بھی وہ پلیٹ میں رکھی ماں کی روٹی ویسے ہی یاد آتی ہے جیسے کسی پتھر کے نیچے دبا ہوا ایک گیلا آنسو۔ ماں سے لڑتے تھے اور پھر بنا سوری کے سب ٹھیک بھی ہو جاتا تھا، کیونکہ ماں کبھی محبت کا حساب نہیں رکھتی۔ نہ وہ ویٹ کرتی تھی کہ ہم معافی مانگیں، نہ وہ ایگو میں منہ موڑ لیتی تھی۔ وہ صرف ماں تھی، چپ چاپ رہ کر سب کہہ جاتی تھی، اور ہم صرف بچپن کے درد میں اتنے ڈوبے ہوتے تھے کہ سمجھ ہی نہیں پاتے تھے کہ کس شخص نے کبھی ہم سے شکایت نہیں کی۔ آج ماں دور ہے، یا شاید خدا کے پاس، لیکن ہر دفعہ جب زندگی میں کوئی ناراض ہوتا ہے، دل صرف ماں کے پاس جا کر کہتا ہے، واپس آ جاؤ ماں، میں اب ویسے غصہ نہیں کروں گی۔ پتہ نہیں تمہارا بچپن کیسا تھا، لیکن میرے لیے تو سب سے بڑی خوشی تب ہوتی تھی جب ماں نے نئے کپڑوں کا ایک پولیتھین ہاتھ میں دیا ہوتا تھا اور کہتی تھی، عید کے دن پہن لینا، ابھی مت کھولنا۔ لیکن میں چھپ چھپ کے روز وہ کپڑے نکال کر دیکھتی تھی، انہیں سلوٹوں سے بچا کر واپس رکھ دیتی تھی، اور رات کو سو کر خوابوں میں وہی جوڑا پہنے ہوتی تھی۔ اس وقت زندگی کا سب سے بڑا تحفہ ایک نیا جوڑا ہوتا تھا، کوئی مہنگا نہیں، کوئی برانڈ کا نہیں، صرف ماں کے ہاتھوں سے لایا گیا، اور ہر سلائی میں محبت سی بندھی ہوتی تھی۔ وہ دن جب نئے کپڑوں کو چھو کر لگتا تھا کہ زندگی صرف اسی کا نام ہے، معصوم خوشی، چمکتے پھول، اور ماں کے ہاتھ سے سلا دوپٹہ۔ آج برانڈ والے سوٹ ہیں، ڈیزائنر بیگز ہیں، لیکن جب تک ماں کے ہاتھ کا جوڑا نہیں ہوتا تب تک عید بھی ادھوری لگتی ہے۔ کبھی کبھی لگتا ہے کہ ہم بڑے نہیں ہوئے، صرف وہ جوڑا چھوٹا پڑ گیا ہے جس میں ہم اپنی سچی خوشیاں لپیٹ کے رکھتے ہیں۔ بچپن صرف کھیل کا نام نہیں تھا، وہ ایک محسوسات تھی جو صرف ماں کے ایک جوڑے میں بھی مل جاتی تھی، اور آج زندگی بھر کے کپڑوں میں بھی وہ سکون نہیں ملتا۔ اگر میری یہ یاد
میری یہ کہانی تمہارے دل تک پہنچی ہو، اگر تمہیں بھی اپنے وہ بچپن کے جوڑے یاد آئے ہوں تو سبسکرائب ضرور کرو میرے یوٹیوب چینل میری کہانی میری زبانی کو، کیونکہ یہاں ہر کہانی صرف لفظوں کی نہیں ہوتی، یہ دل سے نکلتی ہے اور دل تک جاتی ہے۔ شکریہ۔